الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے. ہم نے سارے کام کیے ہیں, دل سے بھی کیے ہیں, جلوس بھی کیے ہیں, اور جناب ریلیاں بھی نکالی ہیں, الیکشن بھی لڑے ہیں, سارا کچھ کیا ہے, لیکن جڑا دل نو سکون اتھے آ کے ملیا نا. مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے, لوٹ آئے جتنے فرزانے گئے, تاب منزل صرف دیوانے گئے. اور میں بیٹھا سوچ رہا سی بھائی کتنے خوش قسمت آسی, اللہ ارباں خرباں رحمتاں امیر المجاہدین دی قبر تے نازل فرمائے کہ لوگ چھٹیاں دے دن آ رہے ہیں 9-10 نو, لوگ سوچن گے چلو دو چھٹیاں, اے موسم بڑا گرم ہے, اسی طرح ٹھنڈے علاقے جو پھر آئیے, وہ ادھر جا رہے ہوں گے, لیکن قافلہ ہے حجاز میں. بھائی ایتھے سارے بیان کرن گے بھائی کربلا فلاں درس دیتا ہے, کربلا امن کا سبق ہے. کربلا امن کا سبق نہیں ہے, کربلا جو کچھ ہے میدان میں آنے کا سبق ہے. جو کچھ پاس ہے اسے لے کر حق کے لیے نکلنے اور ظلم کے خلاف نکلنے کا درس ہے, اور مظلوم کا ساتھ دینے کا درس ہے. تسی کتنے خوش قسمت ہو, لوگ ادھر جا رہے ہوں گے تیسی کہہ رہے ہوں گے اے حب وطن ساتھ نہ تو یوں سوئے نجف جا, ہم اور طرف جاتے ہیں تو اور طرف جا. اور جو سبق امیر المجاہدین نے ہمیں دیا ہے, امام علی مقام نے جو اپنا خطبہ آخری فرمایا اس کے اندر جو جملے فرمائے, ہمارا سارا کچھ انہی دو جملوں کے اوپر ہے. وہ جملے ہیں حل من ناصری انصرنا, حل من ناصری انصرنا, کیڑا جڑا قیامت تک ساڑے رستے ہوتے چل کے ساڑے نانے دے دین دی مدد کرے. ایندا ترجمہ ایوے کہ کیڑا جڑا ساڑے رستے ہوتے چل دے ہویا, یعنی کہ مشکلات نو مد نظر رکھتے ہویا ظلم دے خلاف نکلے اور ساڑے نانے دے دین دی مدد کرے. اسی امام علی مقام دے نانے دے مظلوم امتیاں دی مدد واسطے جو کچھ ہے لے کے آئے بیٹھے تھے, اسی سے نیت نال آیا. اور گل سنو, اجے انج نہیں نہ تو پھر فائدہ بات ہی چکا جائے گا. اجے میرے وجدان دے مطابق تو ایک بار بھی نعرہ نہیں لایا. نہیں نہیں میدان ہوئے ہے جی. اقبال کہتا سرور جو حق کو باطل کے کارزار میں ہے, تو ہر وہ ضرب سے بیگانہ ہو تو کیا کہیے. انہیں کہیں گے جناب یہ کی کر سکتے ہیں, اقبال کہنا کی کر سکتے ہیں, کی کر سکتے ہیں بھائی, جو کچھ ہے انہیں فلسطینی مظلومہ دی مدد واسطے لے کے آ گیا. بیان میں نقطہ توحید آ تو سکتا ہے, تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے.